नाजरीन, ऑनलाइन होने वाली ये आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस अपनी नौइयत के हवाले से बहुत फ़ाल कदम है। अमेरिका की दो अहम अदबी तंजीमों के इश्तराक से ये कॉन्फ्रेंस मुनक़िद हो रही है। अमेरिका के मगरबी किनारे यानी वेस्ट कोस्ट से उर्दू राइटर्स सोसाइटी के रूह रवां हैं जनाब इरफान मुर्तज़ा साहब, और अमेरिका के मशरक़ी किनारे यानी वाशिंगटन डीसी से अदबी मरकज़ की रूह रवां हैं मोहतरमा मूना शाहब साहिबा। इन दोनों तंजीमों ने मिलकर जो कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया, ये एक तारीखी है और यकीन तौर पर ये कामयाब कॉन्फ्रेंस भी होगी। मैं इन दोनों मोहतरम अदबी शख्सियात को और इनकी टीम को मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ कि उन्होंने ऐसी खूबसूरत कॉन्फ्रेंस का एहतमाम किया जो एक तारीखी नौइयत की हामिल है। मेरी गुफ्तगू का उन्वान है हुसूल आज़ादी में उर्दू सहाफ़त का किरदार। आम तौर से हम जब बर्रे सग़ीर की जद्दोजहद आज़ादी का जिक्र करते हैं तो सिर्फ़ और सिर्फ सियासी जद्दोजहद का जिक्र होता है। अगरचे तहरीक आज़ादी में सियासी अहमियत से इनकार नहीं किया जा सकता, मगर आज़ादी की जद्दोजहद में दूसरे अवामिल ने भी अहम किरदार अदा किया है, मगर उन अवामिल को अक्सर नज़रअंदाज किया जाता रहा है। तहरीक आज़ादी के इन अवामिल में उर्दू सहाफ़त का दर्जा अपनी नौइयत का बड़ा अहामिल है, मगर इसके किरदार को वो शनाख्त न मिल सकी जिसकी वो मुस्तहिक़ है। आइए गुफ्तगू के आगाज़ में तारीख़ी वाक़यात को खंगालते हैं। हुसूल आज़ादी से मुराद वो मंजिल हासिल करने की जद्दोजहद है जो अंग्रेज़ों के बर्रे सग़ीर में आने और यहाँ की सियासी ज़िंदगी और इक़्तिदार पर कब्ज़ा करने के ख़िलाफ़ हिंदुस्तानियों ने की। हम जानते हैं कि 1603 में ईस्ट इंडिया कंपनी हिंदुस्तान में तिजारत के लिए आई और उस वक्त की हुकूमत की तरफ से इसे ख़ास दायरे में कुछ हुकूक़ व मराहत अता की है। इस वक्त शायद ये बात जहनों में भी ना थी कि कल को तिजारत की ग़ज़ से कायम होने वाली कंपनी हिंदुस्तान की मालिक बन बैठेगी और मुग़लों का हिंदुस्तान कंपनी बहादुर के दस्ते तसर्रुफ़ में आ जाएगा, जिसके नतीजे में ये ऐलान भी होगा कि मुल्क बादशाह का और हुकूमत कंपनी बहादुर की। 1803 में लॉर्ड लेक की कमान में पेशकदमी करते हुए अंग्रेज़ी फ़ौज दिल्ली पर काबिज़ हो गई। इस तरह दिल्ली का शहर इसके क़ुर्ब जवार की सरज़मीन अंग्रेज़ी कंपनी बहादुर की अमलदारी में आ गए। 1857 में हिंदुस्तान ने अपने खोए हुए इक़्तिदार को दोबारा हासिल करने की कोशिश की, मगर इसमें कामयाबी हासिल न हुई और गैर मुल्की हुकूमत का पंजा और ज़्यादा मजबूत और हुमागीर हो गया। इसके बाद 90 बरस यानी 1947 तक हिंदुस्तान पर अंग्रेज़ी तसल्लुत रहा। कंपनी का गवर्नर जनरल पहले कलकत्ता में रहता था। 1911 से दिल्ली अंग्रेज़ी हुकूमत की राजधानी करार पाई तो गवर्नर जनरल अब वायसराय हिंद की हैसियत से, जो इसका नया कानूनी खिताब था, दिल्ली में रहने लगा। ये सिलसिला आखिरकार 1947 में तमाम हुआ जब मुल्क की तकसीम अमल में आई। हिंदुस्तान पर अंग्रेज़ों के सियासी इक़्तिदार हुकूमती तसल्लुत के बाद यहाँ की सरकारी ज़बान अंग्रेज़ी करार पाई, मगर दफ्तरों और छोटे छोटे सरकारी इदारों में कारकर्दगी के एतबार से उर्दू का अमल दखल। निज़ाम हुकूमत को चलाने में उर्दू का जो एक्टिव रोल रहा वो भी अपनी जगह बहुत अहम है, मगर इसके पहलू ब पहलू आज़ादी की जंग या कौमी सतह पर इक़्तिदार आला हासिल करने की जो जंग होती रही, इसमें नहायत अहम और नतीजा खेज़ अमल उर्दू का रहा है। ज़ाहिर है कि यह अमल कौमी स्टेज की सूरत में भी अपना किरदार पुरजोश और तारीख़ साज किरदार अदा कर रहा था, लेकिन इसको ज़्यादा मुयस्सर और कारमा शक्ल में हम सहाफ़त यानी अखबार नवीसी की शक्ल में देखते हैं और काम करते हुए देखते हैं। उर्दू में अखबार 1836 में दिल्ली से उर्दू अखबार की सूरत में बाकायदा निकलना शुरू हुआ था, लेकिन कलकत्ता से जामे जहानुमा के उर्दू ज़मीमे की सूरत में उर्दू अखबार का इजरा 1822 में शुरू हो गया था। इसके एडिटर लाला सदाला सुख थे। इस अखबार से गोया कौमी सहाफ़त और सियासत, उर्दू ज़बान, उसकी शायरी का सिलसिला बाकायदा वाबस्ता हो गया। हालांकि इससे पहले कलकत्ता से निकलने वाला उर्दू अंग्रेज़ी अखबार कलकत्ता गेज़ेट 1785 में फ़ारसी का एक कालम भी शाये होता था,
جس میں دہلی سے قلعہ معلیٰ کی خبریں شائع ہوتی تھیں۔ اسی دوران اردو شعراء کی چند غزلیں بھی شائع ہوتی تھیں۔ یہ اردو تحریر تو تھی مگر اردو صحافت نہ تھی۔ اس سے پہلے ٹیپو سلطان نے میسور سے ایک اردو اخبار نکالا جس میں جنگ سے متعلق خبریں ہوتی تھیں۔ اس اخبار کا نام فوجی تھا۔ ہندوستان کے شمال مغربی صوبوں سے بھی اردو کے چھوٹے چھوٹے اخبارات نکلے مگر ان کی کوئی خاص مقبولیت ان کو حاصل نہیں ہوئی۔ اس کی وجہ اخبارات پہ پابندیاں، عام لوگوں کی سیاست سے عدم دلچسپی، لیکن پھر بھی جنگ آزادی یعنی 1857 کے آس پاس اردو اخبار کی تعداد رسائل کی تعداد تقریباً 30 کے قریب پہنچ چکی تھی۔ ان میں زیادہ چھپنے والا مواد معاشرتی اور اصلاحی مسائل پر مبنی ہوتا تھا۔ جنگ آزادی کی شروع ہوتے ہی اس وقت کے گورنر جنرل نے ایک پریس ایکٹ کے ذریعے اخبارات اور رسائل کو سنسر کرنے کا قانون مزید سخت کر دیا تھا، اور اس وقت کے اخبارات اور رسائل جو بڑی تعداد میں شائع ہوتے تھے ان پہ قوانین کی وجہ سے سزائیں بھگتنا پڑتی تھیں۔ مثلاً صدق الاخبار کے ایڈیٹر جمال الدین کو 3 سال کی سزائے بامشقت ہوئی۔ دہلی اردو اخبار کے ایڈیٹر مولوی محمد باقر کو اپنی جان سے ہاتھ دھونا پڑا۔ ان پہ الزام تھا وہ سرکار کے مخالفین کا ساتھ دے رہے ہیں۔ لہٰذا اس زمانے میں اردو کے اخبار سب سے زیادہ بند ہونے لگے اور نئے اخبارات بھی نکلتے رہے۔ اس وقت کے چند اردو اخبارات کی تفصیل کچھ اس طرح ہے۔ 8 اخبار آگرہ سے شائع ہوتے تھے، 2 اجمیر سے، 2 آٹوا سے، ایک اخبار لدھیانہ، سورت، جونپور، سہارنپور اور الہ آباد سے بھی نکلتے تھے، جبکہ چند اخبارات جو کہ سرکاری زد میں نہ آ سکے ان میں اودھ پنچ لکھنؤ، سائنٹفک ڈز علی گڑھ، تہذیب الاخلاق علی گڑھ، اکملۃ الاخبار دہلی، پنجاب اخبار لاہور، شمس المدارس، کشف الاخبار بامبے، قاسم الاخبار بنگلور اور آصف الاخبار حیدرآباد کے نام نمایاں ہیں۔ لہٰذا اب اردو ادب کی آزادی کی جنگ پیش تھی۔ اس میں بیشتر اخبارات تجارتی غرض سے نہیں بلکہ حصول آزادی کے حوالے سے شائع ہوتے تھے۔ اردو صحافت کا ایک حصہ اہم ادبی صحافت کو بھی قرار دے سکتے ہیں۔ ادبی صحافت شعر و شعور، ادب و آداب اور نگارشات و گزارش کا بہترین حصہ ہوتا ہے۔ اگر دیکھا جائے تو یہ بات غالب کے خطوط کے ساتھ آگے بڑھتی ہے۔ یہ خطوط 1850 میں لکھے گئے۔ یہ خطوط ایک عوامی رنگ ڈھنگ لیے اس دور کی وہ سماجی عکاسی کرتے تھے۔ ہلکے پھلکے انداز میں قومی کرب کا اظہار بھی ہوتا تھا۔ مکتوبات شعر و غالب میں کبھی کبھی طنز و مزاح کے ذریعے بھی کمال سنجیدگی سے فکر کے ساتھ غلامی کے انحصارات کی دبے دبے لہجے میں نشر زنی کا کام بھی بڑی لطافت اور ادبی مہارت سے پیش کیا جاتا رہا ہے۔ غالب کے خطوط طرز نگارش سے متاثرہ اردو ادیب اور صحافی حضرات نے اور صاحب فکر حضرات نے سلے جو اصل میں اس وقت کی قومی زندگی ترجمانی کرتے تھے۔ اگرچہ اس زاویہ نگاہ سے اردو کے چلن، اس کے لب و لہجے، اس کے رکھ رکھاؤ اور عالمی معمولات اور مناظر کو ذہن میں رکھیں تو پتہ چلے گا اردو زبان ہماری قومی صحافت اور سیاست کو آگے بڑھانے، بدلتے وقت کا ساتھ اور اس کے معیار کو بلند کرنے اور رکھنے میں کس طرح کام آئی۔ اس نے تاریخ کے ایک موڑ پر کس طرح اپنے بارے میں سوچنا اور پیش کرنا سکھایا۔ سر سید سے بھی کچھ عرصے پہلے جیسا کہ ابھی بتایا گیا تھا کہ مولانا محمد حسین آزاد کے والد مولوی محمد باقر نے اپنا اخبار نکالا۔ اس اخبار کے صفحات پر جو نیشنل آرکیو میں اپنی مختلف اشاعتوں کے ساتھ موجود ہیں اور حیدرآباد دکن میں آصفیہ اسٹیٹ یونیورسٹی اور بعض دوسری ادارتی لائبریریوں میں مطالعے کے لیے مل جاتے ہیں، جو کچھ کہا گیا، جتنا کچھ کہا گیا، وہ بھی آج اپنے تاریخی کردار کے لحاظ سے ہمارے لیے روشنی اور رہنمائی کا باعث ہیں۔ جنگ کے زمانے میں دہلی اردو اخبار الظفر کے نام سے شائع ہے۔ اس سے عام طور سے لوگ واقف نہیں، مگر قائدین کا ایک حلقہ اس کے فکر سے، اس کے خیال سے متاثر ہو رہا ہے۔ اس وقت صحافی مصنفین نے اس رمز کو خوب سمجھتے تھے۔ انہیں
اپنی بات اپنے طور پر نہیں کہنی ہے، اس کا معیار، طرز فکر اور طریقہ اظہار عالمی سطح اور انگریزی سے قریب لانا تھا۔ اس وقت کے ادیبوں اور صحافیوں اور اخبار نگارشات کے قلم کاروں، ادب نگاروں نے بہت ہی یہ بڑا کام کیا۔ جب ہم اس کام کے معیار اور دائرۂ کار پر نظر ڈالتے ہیں تو اندازہ ہوتا ہے کہ ہم اس دور کی زندگی کتنے ذہنی انقلاب سے گزرے اور اس اردو کے ذریعے سے گزرے جو ہماری صحافت نگاری کا ایک بہت بڑا وسیلہ اظہار سلیقہ گفتگو تھا۔ سر سید کا رسالہ تہذیب الاخلاق سیاسی افکار سے کلیتاً آزاد تو نہیں تھا، مگر اس کے ذریعے نئی فکری جہتوں نے جنم لیا۔ مگر بادی نظر میں ان مضامین اور شاعری کا نصب العین اپنی قومی ورثے کی اہمیت اجاگر کرنا تھی، بالفاظ دیگر اپنے ہندوستانی تہذیبی اور ثقافتی ورثے کو سات سمندر سے پار آنے والوں سے اور جبری حکومت کرنے والوں سے کی چھاپ سے بچانا بھی مقصد تھا۔ اس طرح اب اس قسم کی نگارشات ہندوستانی قوم میں غلامی سے گلوخاسی کے جذبات کو بھی ابھارتی تھیں۔ اردو صحافت کے اس دور کو انگریزوں نے بھانپ لیا اور جنگ آزادی کے شروع سے ہی مزید پابندیاں عائد کرنا شروع کر دیں۔ اس طرح قوم کے ذہن میں نئے مسائل سے آشنا کیا اور زبان کو صرف شہری محاورے کا تابع بنا کے پابند اور اس میں نئے افکار و اظہار کو پیش کیا اور اس کی نشر و نما کے لیے ہموار کیا۔ سر سید احمد خان اسباب بغاوت ہند رپورٹ کر کے برطانیہ سرکار کو بھیجتے ہیں۔ اس کی رپورٹ سیاسی بصیرت کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ بعد میں ان کے رفاقہ کار نواب محسن الملک، نواب وقار الملک، مولوی زکا اور مولوی چراغ علی، مولانا الطاف حسین علی، مولانا شبلی اور ڈپٹی نذیر نے مولوی زین العابدین نے قلم اصلاح قوم کے سامنے بیداری کا جذبہ پیدا کرنے کے لیے بہت کچھ کام کیا، مگر زبان پہ شدید قدغن تھی۔ سر سید اسکول کے پیروکار اپنے عوامی لہجے اور براہ راست سماجی موضوعات پہ اپنے خیالات کا اظہار بکھیرتے ہوئے اور اردو صحافت کی رائے عامہ اور ذہنی ابیاری میں سرگرم عمل نظر آتے ہیں۔ زبان پر شدید قدغن ہونے کے باوجود حصولی آزادی کی بات کرنا جرم تھا۔ ایک جابر اور ظالم حکومت کا مقابلہ آسان نہ تھا۔ حکومت وقت کی گرفت سخت ہو رہی تھی، اردو صحافت کا گلا گھوٹا جا رہا تھا۔ ایسے وقت میں اردو صحافت نے حصول آزادی کے لیے ایک اور طریقہ اظہار کیا اور ظرافت۔ اردو زبان پر شدید قدغن تھی اور حصول آزادی کی بات کرنا ایک جرم تھا۔ ایک جابر اور ظالم حکومت کا مقابلہ آسان نہ تھا۔ حکومت وقت کی گرفت سخت ہو رہی تھی، اردو صحافت کا گلا گھوٹا جا رہا تھا۔ ایسے وقت میں اردو صحافت نے حصول آزادی کے لیے ایک اور طریقہ اظہار ایجاد کیا اور وہ تھا ظرافت۔ اردو ظرافت نے صحافت میں قدم رکھا۔ اودھ پنچ 1877 میں لکھنؤ سے شائع ہوا اور اس میں نظم و نثر کے وہ اعلیٰ نمونے سامنے آئے جو سامراجی قوت پر ضرب کاری بھی لگاتے رہے اور قانون کا آہنی پنجہ ان تک پہنچنے میں اکثر ناکام بھی رہتا تھا۔ اردو قلم کاروں نے مزاح و ظرافت کے پردے میں اپنی جنگ جاری رکھی۔ منشی سجاد حسین اودھ پنچ کے ایڈیٹر تھے۔ لکھنؤ سے ایک اور اخبار ہندوستانی شائع ہوا جس میں سیاست اور حالت حاضرہ پر مختلف زاویوں سے تجزیہ کیا جاتا تھا۔ رامپور سے رفیق الہند کا اجرا ہوا۔ یہ وہ زمان تھا جب اردو صحافت عوامی بیداری کا پیدا کرنے میں مؤثر کردار ادا کر رہی تھی۔ 1887 میں پیسہ اخبار شائع ہوتا ہے۔ اس کے ایڈیٹر محبوب عالم تھے۔ اس میں سیاسی اور سماجی مضامین شائع ہوتے ہیں۔ عوام نے یہ اخبار بھی بہت مقبول ہوا۔ 1912 میں مولانا ابوالکلام آزاد الہلال نکالتے ہیں۔ یہ اخبار اردو صحافت میں ایک تاریخی موڑ کی حیثیت رکھتا ہے۔
हुकूमत बरतानिया पहली जंग अज़ीम में मसरूफ़ है, मगर हिंदुस्तान से उठने वाली हुसूल आज़ादी की तहरीकें इसकी नज़रों से ओझल नहीं हैं। 1915 में अल हिलाल बंद कर दिया जाता है। मौलाना आज़ाद अल हिलाल के बंद होने के सिर्फ 5 माह बाद अल बलाग शाये करते हैं। हुसूल आज़ादी की तहरीक अब पूरे हिंदुस्तान में फैल गई है। हुकूमत की तरफ से सख्तियाँ हो रही हैं। जो बात हिंदुस्तानी अखबार में छपना खिलाफ कानून है, अब बाहर के ममालिक से छपकर हिंदुस्तान आ रही हैं। अमेरिका के शहर सैन फ्रांसिस्को से एक अखबार हिंदुस्तानी के नाम से छपता है। दूसरा अखबार 1923 में सैयद हुसैन याद वतन के नाम से न्यूयॉर्क से शाये करते हैं। ये दौर हिंदुस्तान में सियासी तहरीकों और सियासी जमातों का दौर भी है। अगरचे हक़ाइक़ को पेश नज़र रखा जाए तो हिंदुस्तान में सियासी बेदारी की तारीख़ का आगाज़ जो 1822 या इससे कुछ पहले हुआ था, मगर काबिल तवज्जो बात यह कि ये सहाफ़त निगारी और सहाफ़ियाना तर्ज़ गुफ्तगू जो सियासत के सिलसिले में अहम कदम था, अब उर्दू के ज़रिए बराबर क़ुव्वत हासिल करता रहा। हिंदुस्तान की सियासी तारीख़ और आज़ादी की तहरीक के फ़रोग़ में उर्दू अखबार नवीसी, उर्दू सहाफ़त निगारी बराबर अपना काम अंजाम देते रही। इस तरह हम इस नए अहद को हिंदुस्तान की तहरीक आज़ादी को उर्दू सहाफ़त से अलग करके नहीं देख सकते। और इस बारे ख़ास में उर्दू अखबार का अमली किरदार बेहद अहमियत रखता है। चाहे इस ज़माने के अखबार अपनी इशाअत, तबाअत और किताबत के एतबार से बहुत तरक्की याफ्ता न करार दिए जाए, मगर इन अखबारात में पे नज़र डालें तो मालूम होता है कि उर्दू अखबारात के ज़रिए नए फ़िक्री नशोनुमा, ज़हनी तरक्की और क़ुव्वत इज़हार की तरबियत किस तरह अमल में आई। 1857 के बाद जो शायरी हुई, ज़ाहिर है ये भी अखबारात और वसाइल में ही शाये होती थी। इनमें जिन नज़मों को शामिल कर सकते थे वो मसाइब गदर के बारे में लिखी गई। इन आशार में और नज़मों को भी जिसमें अंग्रेज़ी अमल और कारकर्दगी के ख़िलाफ़ उठाई गई थी। जो अशार लिखे गए वो गूनागूं थे। मसलन ये नज़म जो हाली ने लिखी है, जिसका आगाज़ इस मिसरे से होता है, जहानाबाद कब इस सितम के काबिल थे, या मौलाना ज़फ़र अली ख़ां की ये शोरा आफ़ाक़ शेर जो मकबूल आम हुआ कि सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है कितना ज़ोर बाजुए कातिल में है। ज़ाहिर है कि अंग्रेज़ों ने गदर के बाद जो इंतकामी कार्रवाई की, इसकी दास्तान हम उस ज़माने के अखबारात के औराक़ और सफ़ात में भी पढ़ सकते हैं। रोशनी और स्याही की सूरत में तारीख़ के आंसुओं को बहता हुआ भी देख सकते हैं। हमारे शायर अपनी ज़बान और बयान दोनों के एतबार से तारीख़ साज़ किरदार अदा करते रहे। इकबाल, ज़फ़र अली ख़ान, जोश मलियाबादी, सागर निज़ामी वग़ैरह बेहद अहम नाम हैं जो अपने दौरे ज़िंदगी के तर्जुमान हैं, बल्कि एक तरह से फ़न पारे हैं। और जब ये नज़में शाये होती तो ज़हन ब ज़हन और ज़बान ब ज़बान सफ़र करती थी। बच्चे इनको इस तरह भी दोहराते थे, सहारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तां हमारा, बुलबुलें हैं हम इसकी, ये गुलिस्तां हमारा।